خوشخبری، پاکستان ریلوے کا مزید 2 ٹرینیں چلانے کا اعلان۔ پاکستان ریلوے نے کراچی سے پشاور اور پشاور سے کراچی چلنے والی 13 اپ اور 14 ڈاؤن عوام ایکسپریس کو 20 نومبر سے بحال کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اس کے علاوہ راولپنڈی سے کراچی اور کراچی سے راولپنڈی چلنے والی 45 اپ اور 46 ڈاؤن پاکستان ایکسپریس کو 25 نومبر سے بحال کرنے کا اعلان کیا ہے۔ پاکستان ریلوے کی جانب سے عوام ایکسپریس اور پاکستان ایکسپریس کو بحال کرنے کا نوٹیفیکیشن حاضر خدمت ہے۔ واضح رہے کہ یہ ٹرینیں سیلاب کی تباہ کاریوں کے بعد بند کر دی گئی تھی۔ اب تقریباً 2 ماہ بعد یہ ٹرینیں بحال کی جا رہی ہیں۔